غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة
آمين. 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 دروازہ برابر کھولو. ہم 1444 میں ہیں، 1346 ہجری کی بات ہے کہ حضرت سیدنا حبیب ایدروس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصال فرمایا، اور پہلا مرثیہ دادا عبد الرحمن صدیقی فخری نے لکھا، یہ حبیب صاحب قبلہ کی کرامت ہے کہ 58 سال سے یہ سلسلہ جاری ہے اور ہر سال تازہ اشعار پیش کرنے کی سعادت ہم غلاموں کو نصیب ہوتی ہے۔ دادا کا ایک مقطع کہ نہ کیوں اتراائیں گے محشر میں ان کے امتی فخری، رہے گا آسیوں کے ہاتھ میں دامن محمد کا۔ والد گرامی محمد تراب الدین صاحب صدیقی کا ایک مقطع کہ طیبہ میں سبارہ کب، جاؤ گے تراب آخر، اب تک تو نہ آہوں میں تاثیر نظر آئی۔ اب اس ناچیز کے اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ سرکار حبیب مصطفیٰ صاحب قبلہ کی کرامت سے اس گناہگار کی یہ 55 منقبت ہے، اور حضرت کی کرامت سے یہ جو خواہش کی زندگی کی یہ اب تک کے پیش کیے ہوئے منقبتیں کا گلدستہ بن جائے۔ سرکار نے دعا فرمائی اور ناچیز کا یہ خواب پورا ہوا، الحمدللہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، عرض کرتا ہوں، حبیب آپ کا دربار کیا سہانا ہے، حبیب آپ کا دربار کیا سہانا ہے، یہاں پہ نور کا، یہاں پہ نور کا، برکات کا خزانہ ہے، یہاں پہ نور کا، برکات کا خزانہ ہے۔ نبی کے آپ نوازے علی کے درخت جگر، نبی کے آپ نواس علی کے لخت جگر، فضیلتوں سے چمکتا ہوا گرانا ہے، دکن میں آئے خدم ہمارا نصیب، دکن میں آئے خدم آپ کے ہمارا نصیب،
سرور ہمیں بنانا ہے حالات حاضرہ اور گناہگار کا یہ شعر کوئی ڈرائے نہ نفرت کی دھوپ سے ہم کو کوئی ڈرائے نہ نفرت کی دھوپ سے ہم کو کرم حبیب کا کرم حبیب کا مضبوط شامیانہ ہے کرم حبیب کا مضبوط شامیانہ ہے حضرت سیدنا حبیب الدروس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت سی کرامات ہیں آپ نے سنی ہیں پڑھی ہیں اور ایک کرامت کو دہرا رہا ہوں مختصراً کہ ایک غریب آدمی تھا پیشے سے کسان تھا استطاعت بہت کم تھی کھیتی کرنا چاہتا تھا اس کے پاس ایک بیل تھا کھیتی کرنے کے لیے دو بیلوں کی کم سے کم ضرورت ہوتی ہے بیچارہ پریشان حال تھا وہ زمانہ ٹریکٹر سے کھیتی کرنے کا نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو توفیق دی اور وہ حبیب صاحب قبلہ کے پاس آ کر اس نے اپنی غریبی اپنی پریشانی کا حال عرض کیا حضرت حبیب ادروس رحمت اللہ علیہ نے اس سے کہا مقام کا پتہ بتایا اور کہا کہ وہاں جاؤ وہاں درخت کے نیچے ایک بیل کھڑا ہوا ملے گا تم اس کو حاصل کرنا لے لینا اپنی کھیتی کا کام کرنا اور کام ہو جانے کے بعد اس کو وہیں پر لے جا کر رکھ دینا پہنچا دینا تو وہ غلام فرما بردار تھا حسب الحکم وہ وہاں پر گیا اس پتے پر واقعتاً اللہ کی قدرت تھی اور حبیب ادروس رحمت اللہ علیہ کی کرامت تھی وہاں بیل پایا گیا اس نے اس کو حاصل کیا اس سے اپنی کھیتی کی اور وہاں لے جا کر اس کو باندھ دیا تھوڑی دیر وہ آگے چلتا رہا بعد میں پلٹ کر دیکھا تو وہ بیل وہاں پر نہیں تھا یہ تصرف تھا حضرت حبیب ادروس رحمت اللہ علیہ کا اسی سلسلے کے اور ایک بار حضرت حبیب ادروس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرموت میں تھے اور ایک چھوٹے سے کمرے میں آپ تشریف رکھے ہوئے تھے آپ سے ملنے کے لیے قدم بوسی کرنے کے لیے 500 عروق وہاں پر جمع ہوئے سب چاہتے تھے کہ آپ کی قدم بوسی کریں آپ کی دعائیں لیں اور جلدی جلدی کمرے سے باہر ہوں تاکہ کمرہ اس وجہ سے کہ کمرہ بہت چھوٹا تھا تو پہلا شخص اندر جاتا ہے حضور سے مسافہ کرتا ہے قدم بوسی کرتا ہے دعا حاصل کرتا ہے کمرے سے باہر جانا چاہتا ہے حضرت حبیب ادروس رحمت اللہ علیہ نے اسے کہا کہ بیٹھ جاؤ دوسرا شخص آیا اس نے قدم بوسی کی سرکار نے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ اس طریقے سے جو 500 افراد کمرے میں جاتے رہے مسافہ کرتے رہے قدم بوسی کرتے رہے دعائیں لیتے رہے لیکن سرکار کا حکم تھا کہ بیٹھ جاؤ تو وہاں پر بیٹھ گئے اور قہوہ وغیرہ ان کو دیا گیا تبرک آپ نے حاصل کیا اس کے بعد وہ باہر آئے انہیں تعجب تھا کہ اتنے چھوٹے سے کمرے میں 500 افراد کیسے بیٹھ سکتے ہیں عرض کرتا ہوں کہ یہ اللہ کی قدرت ہے جو حبیب ادروس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامت کے ذریعے سے ظاہر ہوئی ان دو کرامات کو اس ناچیز نے دو اشعار میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کی ہے عرض کرتا ہوں کسان اپنی غریبی سے تھا پریشان بہت کسان اپنی غریبی سے تھا پریشان بہت دعا حبیب کی
نصیب جاگا ہے دعا حبیب کی پائی نصیب جاگا ہے ہر ایک سے آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ یہاں ہر ایک سے آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ یہاں جو کملہ چھوٹا تھا وہ ہو گیا کشادہ ہے جو کملہ چھوٹا تھا وہ ہو گیا کشادہ ہے آج کل نوجوانوں سے کہا جاتا ہے کہ یہاں چلیے وہاں چلیے دین کا کام کیجیے وغیرہ وغیرہ کہا جاتا ہے مشورے دیے جاتے ہیں اس گناہگار کا مشورہ نوجوانان ملت کے نام اس آستان خدوم سیدنا حبیب ایدروس رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے میرا مشورہ نوجوانوں کو جو ہے عرض کرتا ہوں بسم اللہ یہ مشورہ ہے چلو بزم پیر میں جائیں یہ مشورہ ہے چلو بزم پیر میں جائیں بہت سینے کیاں کم وقت میں کمانا ہے بہت سینے کیاں کم وقت میں کمانا ہے دل کی گہرائیوں سے اگلے بسرے پر آمین کہیے الہی مجتبا سرکار کی ہو عمر طویل الہی مجتبا سرکار کی ہو عمر طویل الہی مجتبا سرکار کی ہو عمر طویل ہمارے سب کے لیے یہ بڑا سہارا ہے ہمارے سب کے لیے یہ بڑا سہارا ہے برائے بخشش ساجد یہ پھول لفظوں کے برائے بخشش ساجد برائے بخشش ہم سب یہ پھول لفظوں کے قبول کیجئے گزارش یہ سائلانا ہے قبول نبی Oh,
سب آئے ان کے در
تقدیر بلکہ ایک تصویر تمنا کل بھی تھا اور آج بھی ہے لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے سودا سرے بازار ہو جائے
مجد کے لکھا کے اپنی ہستی تب جمے نقش محمد کے اگر تم راستہ طے کرنا چاہو دین و دنیا کا پکڑ کر پیر کا دامن چلو رستے محمد کے پکڑ کر پیر کا دامن چلو رستے محمد کے حبیب مجتبا کو یا الہی کو سلامت رہے حبیب مجتبا کو یا الہی کو سلامت رکھ لبوں پر ان کے رہتے ہیں صدا چرچے محمد کے لبوں پر ان کے رہتے ہیں صدا چرچے محمد کے عروج آدم خاکی ہے
جان و دل ہے آپ کی یادوں سے وابستا سکون جان و دل ہے آپ کی یادوں سے وابستا سکون جان و دل ہے آپ کی یادوں سے وابستا کوئی کانٹوں سے وابستا کوئی پھولوں سے وابستا ہماری زندگی ہے آپ کے Yeah.
يا نبي سلام عليك
Oh,
Thank you.
Thank you.